अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, AWC डिजिटल मीडिया के साथ मैं हूं मोहम्मद इमरान जाफ़िर। नाज़रीन, ईद उल अज़हा की आमद से कबल हम अपने स्टूडियो में दो मेहमानों को ज़हमत दी है। वो ईद उल अज़हा पर शहर की सफाई और कोऑपरेशन के हवाले से शहरियों को आगाह करेंगे कि ईद उल अज़हा के मौका पर चूँकि जानवरों की आलाइशें बहुत ज़्यादा जो है शहर में फैली हुई होती हैं, ताफ़ुन और बीमारियां फैलने का ख़तरा होता है। उस हवाले से वेस्ट मैनेजमेंट की डिप्टी मैनेजर किरण खान हमारे साथ मौजूद हैं और असिस्टेंट मैनेजर फरीहा ज़ारा। इनसे हम जानेंगे कि ईद उल अज़हा के मौका पर शहरियों को वेस्ट मैनेजमेंट के साथ किस किस्म का ताउन करना चाहिए और वेस्ट मैनेजमेंट शहर की फ़ज़ा को साफ़ रखने के लिए क्या तरजीहात अपना रही है। जी शुक्रिया जाफ़र साहब, थैंक यू, आपने मौका दिया। चलें आपके चैनल के ज़रिए हम अपने मुल्तान के शहरियों से बात कर सकेंगे। बड़ी ईद, बड़ी तैयारियां। मुल्तान वेस्ट मैनेजमेंट के पास एक बहुत बड़ा टास्क होता है इस बड़ी ईद को हैंडल करने का, क्योंकि ये बहुत एक्टिव डिपार्टमेंट होगा बड़ी ईद वाले दिन, क्योंकि मुल्तान में जितनी भी एलाइशें होंगी उसको उठाने की ज़िम्मेदारी मुल्तान वेस्ट मैनेजमेंट के पास है। और हमारे पास टास्क होता है कि हमने 1 डे में क्लियरेंस करनी होती है। ये मिशन क्लीन अप होता है जो हमने रात 10 बजे तक पूरे मुल्तान को क्लियर करना होता है वेस्ट से। वेस्ट तो हम ले ही रहे हैं, ये हमारा होता है, लेकिन उस दिन हमारा टास्क होता है, जो टारगेट होता है हम लोगों का एलाइशें उठाने का। जैसे कि आपको पता है कि जिस तरह का गर्मी भी होगी, हो सकता है जो अभी फोरकास्ट आ रही है कि बारिश भी एक्सपेक्टेड हो सकती है, तो आप ये देख सकते हैं कि इससे बीमारियां भी हो सकती हैं और दीगर मसाइल भी हो सकते हैं। तो उसको हैंडल करने के लिए हमने मुल्तान वेस्ट मैनेजमेंट ने अभी से तैयारियां शुरू कर दी है। जैसे कि हमारे टेंडर प्रोसेस चल रहे हैं जिसमें हमारी परचेजिंग का अमल है, और बड़ी ईद की बड़ी तैयारियों में हमारा एक होता है रेंटल मशीनरी हमने लेना, क्योंकि हम अपनी जितनी भी फोर्स है वो ऐड कर देते हैं, क्योंकि लोड बढ़ जाता है। लोड बढ़ जाता है बिल्कुल, तो इसके लिए एक्स्ट्रा मशीनरी और एक्स्ट्रा लोग रिक्वायरमेंट में शामिल है। बिल्कुल, साथ में हमने ये लेबर ऐड करते हैं, रेंटल मशीनरी ऐड करते हैं। इसके अलावा जो हमारा एक मेन होता है पॉली बैग की तकसीम करना, डिस्ट्रीब्यूशन। ईद के हवाले से हम मुल्तान के घर घर में हमने देना होता है बैग, जिसमें शहरी उसमें अपना एलाइशन डालकर मुल्तान वेस्ट मैनेजमेंट के हवाले कर सकें। ये भी बहुत अच्छा इनिशिएटिव है जो कि हमारे चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर शाह यकूब साहब ने किया है कि हम पॉली बैग घर घर तकसीम करेंगे ताकि हमारे काम का बर्डन कम हो सके, क्योंकि वो पॉली बैग में होंगे, हमारे अमले को लेने में आसानी होगी, काम स्पीड अप होगा। स्पीड अप को करने के लिए हमने पॉली बैग दे रहे हैं और उसमें हमारा मैसेज भी लिखा हुआ होगा। इसके अलावा हम अवेयरनेस कैंपेन भी हमारी चल रही हैं और हमारे कैंपेन सेंटर भी हमारे बने हुए होंगे। अच्छा, ये बताइएगा, जो शहरियों तक पॉली बैग पहुंचाने का जो प्रोसेस होगा, ये कैसे करेंगे कि हर कुर्बानी करने वाले तक वो पॉली बैग पहुंच जाए और वो आलाइशें उसमें प्रॉपर तरीके से डिस्पोज ऑफ कर सके? जी बिल्कुल, इसके लिए हमारा एक पूरा प्लान बना हुआ होता है। जैसे हमारे 3 महीने पहले से हमारी तैयारियां तो शुरू हो गई होती हैं, तो उसमें ये डिस्ट्रीब्यूशन प्लान होता है। हम मुख्तलिफ यूनियन काउंसिल्स में चेयरमैन के थ्रू भी डिस्ट्रीब्यूट करवाते हैं, डोर टू डोर भी करते हैं, और हमारा जो सैनिटेशन का अमला है वो भी घर घर जाके वो दे रहा होता है। सही। तो अच्छा, ये बताइए, क्योंकि कुर्बानी का जो अमल है वो सुबह नमाज के बाद से शुरू हो जाता है और उसके बाद तमाम दिन चलता रहता है। ये नहीं होता कि वो एक ही वक्त में लोग आलाइशें बाहर फेंकें, कोई किसी वक्त फेंकेगा, कोई शाम को फेंकेगा, कोई रात को फेंकेगा। इस तरह से काम जो है वो खासा बढ़ जाता है, तो इसको कैसे मैनेज करेंगे? इसको भी ऐसे मैनेज होगा कि हमारा ये जो अमला है, ये जैसे ही सुबह कुर्बानी का अमल शुरू होता है उससे पहले हमारा अमला डिप्यूट हुआ होता है। ये रात के 2 बजे हमारी वर्किंग शुरू हो जाएगी नाइट शिफ्ट से, जिसमें पहले तो हमने वेस्ट को रिमूव करना है, क्योंकि जब हमारा फोकस एलाइशों की तरफ चला जाएगा तो वेस्ट की रिमूवल नहीं हो सकेगी। सुबह 5 बजे तक हमारे पास क्लियरेंस होते हैं कि हमने वेस्ट रिमूव कर दें। डस्ट ज़ीरो वेस्ट करने के लिए भी आजकल हमारी मुहिम चल रही है, ईद के हवाले से वो चल रही है। वॉशिंग का अमल हमारा चल रहा है और रात के 2 बजे वॉशिंग का अमल हम लोगों का शुरू हो जाता है मुल्तान वेस्ट मैनेजमेंट का। और अभी से ही हमारे डंप स्टेशन, इसके अलावा लैंडफिल साइट के ऊपर भी वर्किंग शुरू हो गई है, लेवलिंग का काम भी कर रही हैं, क्योंकि एकदम से बर्डन आएगा तो उसके लिए हमारे पास ज़मीन का होना जहाँ पे हम ये डंप कर सकें। डंप करने के लिए लैंडफिल साइट के ऊपर लेवलिंग का ये काम चल रहा है, ताकि हम ये इसको हर मुमकिन अपना हमारा ये जो टारगेट है हम इसको अचीव करें और हमारा जो मिशन ईद है ये हमारा सक्सेसफुली हो जाए।
اچھا یہ بتائیے گا کہ عام طور پر جب عید الاضحیٰ پر علائشیں باہر ڈسپوز آف کی جاتی ہیں، چاہے جتنی بھی احتیاط کریں اس کے باوجود بھی فضا متفن ہو سکتی ہے اور پرابلم ہو سکتے ہیں، تو اس کے لیے بھی کوئی اسپرے یا اس قسم کے کوئی ایکٹیویٹیز کا ہے؟ جی بالکل، اس کے لیے ہم نے فینائل بھی لیے ہوتے ہیں جو کہ اینٹی سیپریٹ بھی ہے. اس کے لیے ہمارے لینڈ فل سائٹ جو ہے اس پہ ہم ایک ایسا سائنٹیفکلی ایک پروسیجر چل رہا ہوتا ہے جس میں ایک پوری سوائل کی تہہ بچتی ہے، پھر اس کے اوپر علائشیں ہوتی ہیں، پھر بلڈوزر، اور ایک وہ پراپر ایک پروسیجر ہے جس سے زیادہ کوشش یہ کی جاتی ہے کہ یہاں سے نا مطلب تعفن کم پھیلے، جراثیم کم سے کم پھیلے، اور اس کو وہیں 1-2 دن میں ہی ہم ریزالو کر دیں سارا مسئلہ. اچھا بعض اوقات یہ بھی ہوتا ہے کہ کسی علاقے تک سینیٹری ورکرز کی رسائی نہیں ہو پاتی، یا کوئی ایسا وقت ہوتا ہے کہ وہاں سے سینیٹری ورکر ہو کر چلے گئے اور اس کے بعد اس ایریے میں مزید قربانیاں کی گئیں اور علائشیں باہر رکھی گئیں، تو وہ اس علاقے کے لوگ اگر رابطہ کرنا چاہیں ویسٹ مینجمنٹ سے تو اس کے لیے کیا طریقہ کار اختیار جی بالکل جعفر صاحب، جس طرح ہم کہہ رہے ہیں نا کہ 3 مہینے پہلے سے ہمارا پروسیجر یہ شروع ہو گیا ہوتا ہے، تو اسی طرح یہ بھی ہمارے پلان میں ہی ہوتا ہے کہ اس دن اگر کہیں پہ ہمارے ورکر نہیں پہنچ پاتے یا کوئی بھی مسئلہ ہے تو جو ہمارا 1139 اس کو بھی ہم ساتھ ساتھ پروموٹ کر رہے ہوتے ہیں ان 3 منتھ میں کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ بات پہنچے، اور ان کو یہ جو ہمارا ہیلپ لائن نمبر اور ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے یہ ان تک پہنچے تاکہ اس دن ان کو مشکل نہ ہو کوئی بھی کمپلین درج کروانے. 1139 جو ہے یہ کیا واٹس ایپ نمبر ہے؟ یہ ہمارا ہیلپ لائن نمبر ہے، اور ہمارا جو واٹس ایپ نمبر ہے وہ اچھا ہے. ملتان کے جو شہری ہیں اس کو ڈائل کرنے سے پہلے کوئی کوڈ ڈائل کریں گے یا یہ ڈائریکٹ ڈائل جی ہوگا؟ بالکل. ٹھیک. اچھا یہ بتائیے گا کہ یہ ایک بڑا آپریشن کی تیاری ہو رہی ہے، اس حوالے سے ویسٹ مینجمنٹ کے لیے بھی ایک چیلنج ہے، اور ویسٹ مینجمنٹ کیا توقع رکھتا ہے کہ شہریوں کا اس موقع کے اوپر کیا رویہ ہونا چاہیے؟ کس نوعیت کی جو کوآپریشن ہے وہ آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟ جی بالکل، ہم شہریوں سے جہاں پہ بھی جا رہے ہیں یہی بات ان سے کرتے ہیں کہ یہ ملتان نہ صرف ویسٹ مینجمنٹ کا ہے، یہ ہم سب کا ہے، ہم سب اس کے شہری ہیں، اس کو صاف ستھرا رکھنا ہم سب کا فرض ہے. تو ہم اس بات کو سمجھیں اور اس پہ عمل کریں کہ جو ہم کہہ رہے ہیں یا جو آپ سے چاہ رہے ہیں کم از کم اس پہ آپ پورا اتریں تو ہمیں کام کرنے میں زیادہ آسانی ہوتی ہے. جس طرح اب عید پہ ہم شاپر بیگز دیں گے اور بار بار ہم کہہ بھی رہے ہیں کہ اس کو یوٹیلائز کریں، موسٹلی یہ ہوتا ہے کہ لوگ وہ شاپر رکھ لیتے ہیں اور علائشیں جو ہیں وہ ویسے باہر آئی ہوئی ہوتی ہیں، تو وہ ہمیں بڑی تکلیف ہو رہی ہوتی ہے کہ ایک پورا پروسیجر جو ہم نے ان کو کہا تھا وہ انہوں نے اڈاپٹ نہیں کیا. یعنی کہ شاپرز جو پالی بیگ آپ لوگوں کی طرف سے دیے جائیں گے وہ لوگ گوشت جمع کرنے کے لیے استعمال نہ کریں، وہ علائشیں جی اس میں بالکل، ڈال کے گوشت نہ صحیح، وہ میرا خیال ہے وہ کمبل یا ان چیزوں کے لیے وہ رکھ لیتے ہوتے ہیں کیونکہ وہ کافی بڑے سائز کے ہوتے ہیں، حالانکہ ہم نے اس کے اوپر لکھا ہوا بھی ہوتا ہے کہ اس میں کیمیکل لگا ہوا ہے، آپ کسی اور کام کے لیے یوز نہ کریں. بالکل، یہ بہت اہم بات آپ نے بتائی کہ ہمارے ناظرین کی آگاہی کے لیے کہ جو پالی بیگز شاپرز ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کی جانب سے شہریوں کو دیے جاتے ہیں، اس کا مقصد ہوتا ہے کہ اس میں علائشیں ڈالی جائیں اور ان کو پراپر طریقے سے ڈسپوز کیا جائے، اور اس کے لیے اس کے اندر کچھ ایسے کیمیکلز بھی لگائے گئے ہیں کہ آپ اس میں کھانے کی چیز یا استعمال کی چیز ڈالیں گے تو وہ آپ کے لیے نقصان دہ ہیں. وہ بیسیکلی اس ویسٹ کو کلیکٹ کرنے کے لیے ہیں اور اس کو محفوظ کرنے کے لیے ہیں، نہ کہ آپ کے دیگر استعمال کے لیے. یہ آپ ذہن میں رکھیں کہ یہ جو دیے جانے والے شاپر ہیں ان کا صرف استعمال علائشوں کو ڈسپوز آف کرنے کے لیے کیا جائے. ہمارے ناظرین کی آگاہی کے لیے ویسٹ مینجمنٹ سے رابطے کے لیے واٹس ایپ اور ہیلپ لائن کے نمبر آپ بتا دیجئے تاکہ جی بالکل، ہیلپ لائن نمبر ہمارا ہے 1139 اور واٹس ایپ نمبر ہے 0305921555. اس پہ ہمیں کمپلین اپنی درج کروا سکتے ہیں. تو اس پہ رسپانس یہ 24 گھنٹے کا ہم ٹائم دیں گے عید پہ، خاص طور کیونکہ تینوں دن ہمارے ڈبل شفٹس میں کام ہو رہا ہوتا ہے، تو کمپلین سیل میں بھی جو ہمارا سٹاف ہے وہ ڈبل سے ٹرپل شفٹ میں وہ ہوتے ہیں، وہ مطلب آٹومیٹکلی ہمارا ایسا سسٹم بنا ہوا ہے جیسے کمپلین آتی ہے وہ اسی وقت ہی فارورڈ ہو جاتی ہے اور ود ان 2 آورس وہ ان کی کمپلین جو ہے وہ حل ہو جائے گی. بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا، اور ہمارے ناظرین کی آگاہی کے لیے آپ نے بڑی مفید گفتگو کی ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے حوالے سے. ناظرین، ہمارے آج کے پروگرام کا مقصد یہی تھا کہ جو ویسٹ مینجمنٹ کمپنی ہے اس کے جو ذمہ داریاں ہیں اور اس سے متعلق جو شہریوں کی ذمہ داریاں ہیں اس سے آپ کو آگاہ کیا جائے. بہت سے لوگ شاید ان کی ہیلپ لائن سے متعلق یا ان کے ایمرجنسی نمبر سے متعلق نہیں جانتے ہوں گے. یہ لوگ ہمارے شہر کی صفائی کے ذمہ دار ہیں، لیکن جتنے ہی یہ ذمہ دار ہیں اتنی ہی ذمہ داری شہریوں کی بھی بنتی ہے کہ وہ ان کے ساتھ کوآپریشن کریں.
جیسے کہ وہ ایک محاورہ ہے کہ یہ لوگ صفائی کرنے والے ہیں اور ہم شہری کوڑا پھیلانے والے ہیں، لیکن اس کوڑے کا خاتمہ، اس ویسٹ کا خاتمہ ان لوگوں کے ساتھ ہی آپ مینجمنٹ کر کے کر سکتے ہیں۔ تو مزید ایسی مفید معلوماتی اور دلچسپ ویڈیوز کے لیے جڑے رہیے AWC ڈیجیٹل میڈیا کے ساتھ۔ اپنے میزبان محمد عمران جعفر کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔